इंफॉर्मेशन हब के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट तैयब मुनव्वर। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि तुर्की का आया सूफिया के बाद मस्जिद अक्सा को इसराइली कब्जे से आज़ाद करवाने की तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। तैयब उर्दगान का अपनी फौज को शाम के रास्ते इसराइल पर हमला करने की तैयारियों का हुक्म सादिर कर दिया गया। अब इसराइल के इख्तिताम का वक्त आन पहुंचा है। इसराइल अपनी खैर मना ले। तैयब उर्दगान का पूरे यूरोप, अमेरिका, भारत को मुंह तोड़ जवाब देने का फैसला अगर कोई तुर्की की राह में आएगा तो तबाह बर्बाद कर दिया जाएगा। साथ ही सदी का सबसे बड़ा फैसला भी सुना दिया है कि अब फलस्तीनियों को उनकी जमीन का हक जरूर मिलेगा। अब इसराइल खैर मना ले, नेतन्याहू को मुंह छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान से मोहब्बत करते हैं और पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं तो हमारी वीडियो को ज़रूर लाइक करें और नीचे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें और हमें आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। दोस्तों, तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दगान ने जुम्मे के रोज़ आया सूफिया को मस्जिद में तब्दील करने के बाद मस्जिद अक्सा को इसराइल से आज़ाद कराने का अज़म किया। गुज़िश्ता हफ्ते तुर्की की एक अदालत ने कदीम हागिया सूफिया चर्च को मस्जिद में तब्दील करने के लिए मुतनाज़ फैसला दिया था। यूनेस्को के आलमी सकाफती विरसे को 1453 में पहली बार एक मस्जिद में तब्दील किया गया और 1934 में उसे एक म्यूजियम में तब्दील कर दिया गया था। तुर्क ऐवान सदर की वेबसाइट ने बयान जारी किया है जिसमें कहा गया है कि आया सूफिया का क़यामत पूरी दुनिया के मुसलमानों की ख्वाहिश के नक्शे कदम पर है। आया सूफिया का मुसलमानों और तमाम मजलूम लोगों की उम्मीद का एक किरण है। इसके अलावा ये ख्याल किया जाता है कि इनकरा के मुकम्मल ख्यालात को छुपाने की कोशिश थी और उसने आया सूफिया की तब्दीली को एक बड़े एजेंडे से किस तरह जोड़ा है। उर्दगान के साथ फ़लस्तीनियों की हमायत जारी है और उन्होंने फ़लस्तीन को आज़ाद करने का भी हुक्म सादिर कर दिया है और अपनी फ़ौज को हुक्म दिया है कि वो शाम के इलाके इसराइल पर हमले की तैयारियां करें। अब मस्जिद अक्सा को आज़ाद कराने का वक्त आन पहुंचा है। इसके अलावा आज़ादी की तरफ अशक की वापसी और एक हिस्से के तौर पर बयान किया, जिसका मतलब है कि इसराइल को यरूशलेम के उस पुराने शहर से हटा देना चाहिए जहां ये मस्जिद अक्सा वाक़ई है। तुर्की के सदर ने उज़्बेकिस्तान में बुखारा और स्पेन के अंदलस में इस्लाम की बहाली के फैसले को भी मरबूत किया है और यरूशलेम में अक्सा को हैगा सोफिया और स्पेन से जोड़कर उसने मजहबी खतूत पर वसी एजेंडे को इस्लाहात को दिखाया है। उर्दगान ने इसराइल के नाकाद होने की वजह से फ़लस्तीनियों में ज़बरदस्त पेशरहाई हासिल की है। तुर्की ने गजा की फ़्लाइट भेजकर गजा की इसराइल की नाकाबंदी तोड़ने की कोशिश की थी, जिसके नतीजे में 10 तुर्क शहरी हलाक हो गए थे। जब इस कोशिश के बारे में जानने पर इसराइली फ़ौज ने तुर्की शहरियों पर हमला किया था तो तुर्की फ़ौज ने इसराइली फ़ौजियों पर शदीद किस्म के हमले किए थे और 53 इसराइली फ़ौजी हलाक कर दिए थे। इसके अलावा तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दगान की अख़वानुल मुस्लिमीन के साथ काफ़ी गहरे ताल्लुकात तस्वुर किए जाते हैं और ये गज़ा में हमास के करीबी साथी भी तस्वुर किए जाते हैं। ख्याल किया जाता है कि तुर्की की हिकमत अमली लीबिया और कतर समेत हम ख्याल ममालिक और ग्रुपों के मबैन पूरे खित्ते में ज़्यादा असर रसूख तलाश करने की कोशिश में है। तुर्की मिस्र, सऊदी अरब और उर्दू जैसे ममालिक को तब्दील करने की कोशिश कर रहा है ताकि वो इस्लाम के बुनियादी आमिल बन सके। उन्होंने कहा है कि तुर्की सल्तनत उस्मानिया दोबारा बनाना चाहता है और इसराइल को ये डर है अगर सल्तनत उस्मानिया बन जाती है तो इसराइल का नक्शा इस दुनिया से मिट जाएगा। अंकरा का ख्याल है कि आगिया सूफिया की खैसियत में तब्दीली मशरिक़ वस्ता में वसी तर मजहबी अस्करियत पसंदों के एजेंडे का एक छोटा सा हिस्सा है। आया सूफिया से वाबस्ता तकरीर में इस बात का इशारा किया गया है कि तुर्की के मुस्तकबिल के एजेंडे पर यरूशलेम पर भी निगाह रखी जा सकती है। अब तैयब उर्दगान ने इसराइल के खिलाफ अपनी फ़ौज को तैयार रहने का हुक्म जारी करते हुए शाम से इसराइल पर हमला करने का बड़ा ऐलान सामने आ चुका है। इसके अलावा वज़ीर ख़ारजा मियोलॉज चावुश ओवलो ने आया सूफिया के हवाले से फैसले के बारे में इजहार ख्याल करते हुए कहा है
کہ ہم ترکی کی حاکمیت کے حقوق میں مداخلت کی نوعیت کے تبصروں کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ چاوش اولو نے TRT نیوز چینل پر ایجنڈے کے حوالے سے اپنے جائز پیش کیے۔ آیا صوفیہ کو عبادت کے لیے کھولے جانے کے فیصلے کے ایک عدالتی فیصلہ ہونے کا ذکر کرنے والے وزیر نے بتایا ہے کہ سن 1453 میں فتح استنبول کی یہ ترکوں کی حاکمیت میں آ گیا تھا اور اسے مسجد کی حیثیت دی گئی تھی۔ انہوں نے بتایا ہے کہ آیا صوفیہ کو سال 1462 میں مسجد کی حیثیت دی گئی تھی اور اسے مسجد کے طور پر ہی استعمال کیا جاتا رہا۔ ہم ہر کسی کے نظریے کا احترام کرتے ہیں، تاہم ترکی کی حاکمیت میں مداخلت کرنے پر مبنی تبصروں اور بیانات کی ہم سختی سے مذمت کرتے ہیں۔ دوسری جانب ارمینیا کی جانب سے سرحدی علاقے میں آذربائیجان کے مورچوں پر حملے کے بارے میں بات کرتے ہوئے جناب چاوش اولو نے کہا ہے کہ فطری طور پر آذربائیجانی فوج نے اس کا جواب دیتے ہوئے اس حملے کو پسپا کر دیا ہے اور اس حرکت سے یہ حقیقت سامنے آتی ہے کہ ارمینیا خاص کر مقبوضہ علاقوں سے توجہ ہٹانے کے لیے کارروائیاں کر رہا ہے اور اس ملک نے اب تک کبھی بھی حال کی جانب پیش قدمی نہیں کی۔ اس ملک کی یہ حرکت ناقابل قبول ہے، اسے ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ آذربائیجان تنہا نہیں، ہم جمہوریہ ترکی اور ترک قوم کی حیثیت سے اپنے تمام تر امکانات اور وسائل کے ساتھ اس ملک کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ انہوں نے زور دیتے ہوئے بتایا ہے کہ ترکی آذربائیجان کی ملکی سالمیت کے تحفظ کے لیے ہر ممکنہ تعاون فراہم کرتا رہے گا۔ اس ملک نے مقبوضہ سرزمین اور قراباغ کے معاملے میں جس حل کو بھی ترجیح دی، ہم اس کا ساتھ دیں گے۔ اس کے علاوہ روسی نائب وزیر خارجہ سرگئی ورشینین نے کہا ہے کہ آیا صوفیہ کو مسجد میں تبدیل کرنا ترکی کا داخلی معاملہ ہے جس میں دیگر ممالک کی مداخلت غیر ضروری ہے۔ ورشینین نے اخباری نمائندوں سے گفتگو کے دوران کہا کہ صوفیہ کے بارے میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس فیصلے نے دنیا کی توجہ حاصل کر لی ہے، جو کہ میرے خیال میں ترکی کا اندرونی معاملہ ہے، لہٰذا ہمیں یا دیگر ممالک کو اس میں مداخلت کا کوئی حق نہیں ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ آیا صوفیہ ایک ثقافتی تہذیبی اہمیت کا حامل ورثہ ہے۔ یاد رہے کہ ترکی ریاستی کونسل نے 10 جولائی کو آیا صوفیہ کی حیثیت کو عجائب خانے سے دوبارہ مسجد میں تبدیل کرنے کا تاریخی فیصلہ کیا تھا، جسے صدارتی حکم نامے کے تحت مذہبی امور کے ادارے کو سپرد کر دیا گیا تھا۔ صدر رجب طیب اردوان نے روسی ہم منصب ولادیمیر پوٹن سے ٹیلی فون پر رابطہ کیا۔ صدارتی شعبہ اطلاعات کے مطابق اس بات چیت میں اقتصادی سمیت دو طرفہ تعلقات کے فروغ پر اٹھائے جانے والے اقدامات اور کرونا وائرس کے اداروں کے لیے تعاون کی کوششوں پر غور کیا گیا۔ علاوہ ازیں لیبیا اور شام کی صورتحال پر بھی بات چیت کا حصہ رہی۔ دونوں صدور نے دو طرفہ تعلقات کے فروغ کے علاوہ علاقائی امن و استحکام کے لیے کوششیں جاری رکھنے پر اتفاق کیا۔ ترکی کے صدر رجب طیب اردوان نے کہا ہے کہ آیا صوفیہ کا دوبارہ سے عبادات کے لیے کھلنا ترکی کا داخلی معاملہ ہے۔ انہوں نے ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ آیا صوفیہ وہ جگہ ہے جہاں فتح استنبول کے بعد فاتح سلطان محمد خان نے پہلے نماز جمعہ ادا کی اور اسے فتح کی علامت کے طور پر مسجد میں تبدیل کیا۔ اسی وجہ سے معاشرے کے ذہن و دل میں اس جگہ کا بھی ایک ناقابل تنسیق مقام ہے۔ صدر اردوان نے کہا ہے کہ 1934 میں آیا صوفیہ کے عجائب گھر میں تبدیلی کے فیصلے نے ملت کو آزاد کیا۔ اس مقام کا اپنی اصل شناخت کی طرف واپس پلٹنا ضروری تھا۔ ریاستی مجلس شورا دانشتائی نے اسے پیش کی گئی درخواست کا حتمی فیصلہ سنا دیا ہے اور آیا صوفیہ کی حیثیت سے متعلق حتمی فیصلے کا حق کسی اور کو نہیں، صرف ترک امت کو ہے۔ یہ ہمارا داخلی مسئلہ ہے اور باقی ممالک کا کام صرف اس فیصلے کا احترام کرنا ہے۔ لیبیا کے سیاسی بحران پر بات کرتے ہوئے صدر اردوان نے کہا ہے کہ قابض حفتر اور اس کے حامیوں کا قبضہ پلان کامیاب نہیں ہو سکے گا۔ ترکی اور لیبیا کے درمیان سمجھوتے کی یاد دہانی کرواتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ اس سمجھوتے کے توفیل ترکی نے نہ صرف مشرقی بحیرہ روم میں اپنے حقوق اور مفادات کو ضمانت میں لے لیا ہے بلکہ لیبیا میں اپنے بھائیوں کا ساتھ دیا ہے۔ صدر اردوان نے کہا ہے کہ سیاسی اور اقتصادی لحاظ سے لیبیا کی مضبوط شمالی افریقہ اور یورپ دونوں کے لیے سکون کا باعث ہوگی۔ بین الاقوامی برادری کو مشروع حکومت کا ساتھ دے کر اپنی طرف کو واضح کرنا چاہیے۔ جنگی جرائم کے مرتکب قابضوں کو روکا جانا چاہیے اور لیبیا کو خون کے جھیل میں تبدیل کرنے والے فوجوں کو فوری طور پر اس ملک سے نکل جانا چاہیے۔ ان قابضوں سے تر ہونا اور دیگر متعدد شہروں سے ملنے والی اجتماعی قبروں کا حساب
ضرور پوچھا جانا چاہیے. اس پر بھی ضرور فالو کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.